सब ट्रैवल देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को मोहम्मद सजाद का सलाम पहुँचे। दोस्तों, आज हम आपको सैर करवाएंगे एक ऐसे मुल्क की जिसे पूरी दुनिया जदीद मॉडल इस्लामी मुल्क के नाम से जानती है। इस मुल्क में दुनिया का सबसे बड़ा वज़नी फूल भी पाया जाता है। इस मुल्क को सांपों का घर भी कहा जाता है। इस मुल्क में दुनिया का सबसे बड़ा सांप भी मौजूद है और इस मुल्क को मलेशिया कहा जाता है। दोस्तों, मलेशिया जनूबी एशिया में मौजूद एक ऐसा मॉडल और जदीद इस्लामी मुल्क है जिसमें हर औरत के सर पर हिजाब और दुनिया की खूबसूरत मसाजिद भी इसी मुल्क में मौजूद हैं। मलेशिया के बारे में मज़ीद जानने से पहले तमाम दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश कि हमारे चैनल सब ट्रैवल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग और मालूमात से भरपूर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, मलेशिया लफ्ज़ मलाय से अखज़ किया गया है जिसके मानी है नदी के। ये मुल्क 13 रियासतों पर मुश्तमिल है। मलेशिया की कुल आबादी 4,35,815 नफूस पर मुश्तमिल है। मलेशिया में 51% मलाई लोग, 22% चीनी, 12% मुकामी लोग, 7% इंडियन और पाकिस्तानी, बाकी दूसरे ममालिक से आकर लोग इस मुल्क में रिहाइश पजीर हैं। आबादी के लिहाज से ये मुल्क पूरी दुनिया में 16वें नंबर पर आता है। इस मुल्क में 62% मुसलमान, 9% क्रिश्चियन, 19% बुद्ध मत और 7% हिंदू शामिल हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए मलेशिया के रकबे की, तो यह रकबे के लिहाज से पूरी दुनिया में 86वें नंबर पर आता है। मलेशिया का कुल रकबा 3,23,830 मुरबा किलोमीटर पर मुश्तमिल है। मलेशिया के हमसाया ममालिक में ब्रुनेई, इंडोनेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर, फिलिपाइन और वियतनाम मशहूर हैं। सिंगापुर जाने के लिए एक पुल का इस्तेमाल किया जाता है। मलेशिया के लोग सबसे ज़्यादा सैर के लिए ही सिंगापुर का रुख करते हैं। कुआलालंपुर मलेशिया का दारुल हुकूमत है, जिसकी कुल आबादी 8,29,000 लोगों पर मुश्तमिल है। दोस्तों, कुआलालंपुर को इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर होने का भी एजाज़ हासिल है। यह शहर सफाई सुथराई और कारोबारी लिहाज से पूरी दुनिया में अपना एक मुनफरिद मुकाम रखता है। इस मुल्क में हर फर्द मसरूफ़ ज़िंदगी गुजारता है, काम काम और बस काम। यह शहर पूरी दुनिया में जदीद तरीन तर्ज़ ज़िंदगी की तामीर के हवाले से मशहूर है। अगर बात की जाए मलेशिया की तारीख़ की, तो इस मुल्क में 4000 कबल मसीह के आसार भी दरियाफ्त हुए हैं। लेकिन इसकी असल तारीख़ 10वीं सदी ईस्वी से शुरू होती है, जब इस मुल्क में इस्लाम की आमद हुई। इस्लाम अरब से आने वाले ताजरों की वजह से फैला। इस वक्त उस मुल्क में हिंदू मज़हब और बुद्ध मत के मानने वालों की भी कसीर तादाद मौजूद थी। इस मुल्क में 15वीं सदी में इस्लाम बहुत तेज़ी से फैला और इस मुल्क में इस्लाम ने अपने जड़ें मजबूत की। दोस्तों, मलेशिया उस वक्त एक जजीरा था। उस वक्त इस जजीरे पर सिर्फ मलाय लोग ही आबाद थे। आज भी मलाय लोग मलेशिया में सबसे ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं। मलाय लोगों में 99% मुसलमान हैं। 18वीं सदी ईस्वी में बरतानवी हुकूमत ने मलेशिया पर कब्ज़ा कर लिया। जिस तरह हर दौर में ग़ुलाम कौम में से एक ऐसा शख्स ज़रूर पैदा होता है जो उस ग़ुलाम कौम की ग़ुलामी को जंजीरों से आज़ाद करता है, इसी तरह मलेशिया के ख़ानदान में भी एक लड़का ऐसा पैदा हुआ जिसका नाम अब्दुर्रहमान था। इस लड़के की पैदाइश 8 फरवरी 1903 में हुई और यही वो शख्स था जिसने मलेशिया के हक़ में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी का अलम बुलंद किया। और यही वो शख्स है जिसे मलेशिया के लोग बाबाए मलेशिया के नाम से पुकारते हैं। तोंको मलेशिया में शाही ख़ानदान के शहज़ादे को कहते हैं और मलेशिया में शाही ख़ानदान के चश्म चिराग अब्दुर्रहमान को तोंको का खिताब मिला। दोस्तों, अब्दुर्रहमान 1955 को बरतानिया से आज़ादी से पहले 1955 से 1957 तक फेडरेशन ऑफ माल के वज़ीर आज़म भी रहे। 31 अगस्त 1957 को बरतानवी हुकूमत से आज़ादी के बाद उन्हें मलेशिया का वज़ीर आज़म मुंतखब कर दिया गया। 1960 तक ये मलेशिया के वज़ीर आज़म के ओहदे पर फैज़ रहे। 16 सितंबर 1963 को फेडरेशन का अहकाम अमल में आया तो अब्दुर्रहमान को मलेशिया का वज़ीर आज़म मुंतखब कर दिया गया। 1965 में सिंगापुर मलेशिया से अलग हो गया तो उस वक्त भी यही वज़ीर आज़म थे। 1970 में तुमको अब्दुर्रहमान वज़ीर आज़म के ओहदे से रिटायरमेंट लेकर इस ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। इस जदीद मलेशिया के बानी को महातिर मोहम्मद कहा जाता है, जो 6 जुलाई 1981 को मलेशिया के नए वज़ीर आज़म मुंतखब हुए और 22 साल तक मलेशिया के वज़ीर आज़म रहे।
انہوں نے ملائیشیا کو جدید ترین ممالک کی صف میں لا کر کھڑا کیا۔ ملائیشیا کا تعلیمی نظام بدل کر اس ملک کو گریٹ ملک کی لسٹ میں لا کر کھڑا کر دیا، اور اس وقت ملک کے نئے وزیر اعظم نجیب رزاق ہیں، جو اس ملک کا چھٹا وزیر اعظم ہے۔ دوستو، تعلیمی لحاظ سے ملائیشیا پوری دنیا میں تیسرے نمبر پر آتا ہے، اور اس ملک میں تعلیم کی شرح 99% ہے۔ ملائیشیا کا تعلیمی نظام پوری دنیا میں جدید ترین نظام میں سے ایک ہے۔ اس ملک میں 7 سال کے بعد بچے کو اسکول میں داخل کروایا جاتا ہے۔ اس ملک میں 11 انٹرنیشنل یونیورسٹیز بھی موجود ہیں۔ دوستو، اگر بات کی جائے اس ملک کی معیشت کی، تو اس ملک کی معیشت کا انحصار زرعی پیداوار اور معدنیات اور ربڑ پر ہے۔ اس ملک کی زرعی پیداوار میں چاول، اسٹرابری اور مکئی اور دوسری کئی فصلیں موجود ہیں۔ اس ملک کی معدنیات میں سب سے زیادہ خام لوہا اور گیس شامل ہیں۔ یہ ملک ربڑ ایکسپورٹ کرنے والا پوری دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے۔ یہ ملک ہر سال 10 لاکھ میٹرک ٹن ربڑ ایکسپورٹ کرتا ہے۔ یہ ملک ربڑ کے دستانے ایکسپورٹ کرنے والا بھی دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ اس ملک کی بھاگ دوڑ ملائی لوگ کرتے ہیں، یعنی سیاست میں صرف یہی لوگ حصہ لیتے ہیں اور اس ملک کا نظام سنبھالتے ہیں۔ چینی لوگوں کی اس ملک میں تیسری نسل ہے۔ یہ نسل کے لحاظ سے چینی ہیں، ورنہ چین سے ان کا کوئی تعلق نہیں، اور نہ ہی کبھی انہوں نے چین کی شکل دیکھی ہے۔ اس ملک کے تمام کاروبار یہ چینی باشندے ہی سنبھالتے ہیں۔ یہ چینی کھانے کھاتے ہیں، چینی لباس پہنتے ہیں، اور حتیٰ کہ گھر میں بھی چینی زبان بولتے ہیں۔ ان لوگوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ آئیے اب دوستو جانتے ہیں اس ملک کے متعلق کچھ دلچسپ حقائق، جس کا آپ کو ہرگز علم نہیں ہوگا۔ ملائیشیا میں دنیا کی خوبصورت مساجد موجود ہیں۔ ملائیشیا میں دنیا کا سب سے بڑا پھول پایا جاتا ہے، جس کا نام ریفیزیلیا ہے۔ اس پھول کا وزن 8 کلو گرام تک اور لمبائی 4 میٹر تک ہوتی ہے۔ اس پھول سے انتہائی گندی بدبو پیدا ہوتی ہے، جسے 100 میٹر تک بھی محسوس کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، اس ملک کو سانپوں کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ اس ملک میں 135 اقسام کی سانپ موجود ہیں، جن میں کوبرا سانپ سب سے زیادہ تعداد میں موجود ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا سانپ بھی اسی ملک میں پکڑا گیا ہے۔ ملائیشیا کے ہائی وے کی لمبائی پوری دنیا کے قطر سے بھی زیادہ ہے۔ ملائیشیا کو جدید طرز تعمیر کے حوالے سے بھی ایک ترقی یافتہ ملک مانا جاتا ہے، جو ایشیا میں 8ویں نمبر اور پوری دنیا میں 9ویں نمبر پر آتا ہے۔ ملائیشیا میں بہت زیادہ بارش ہوتی ہیں۔ ملائیشیا میں سالانہ تقریباً بارش 220 دن تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ ملائیشیا میں پہلی شادی پر ٹیکس نہیں لیا جاتا، دوسری بیوی پر ٹیکس لیا جاتا ہے، تیسری بیوی پر اس سے زیادہ ٹیکس، اور چوتھی پر حد سے بھی زیادہ ٹیکس بڑھ جاتا ہے۔ دوستو، ملائیشیا حکومت کا ماننا ہے کہ پہلی بیوی زندگی کی ضرورت ہے، باقی بیوی عیاشی کے لیے ہوتے ہیں۔ جو شادی کرتا ہے وہ ٹیکس بھی ادا کر سکتا ہے۔ ملائیشیا میں مسلمان مرد کو شادی کرنے کے لیے پہلے حج لازمی ادا کرنا ہوتا ہے، ورنہ دلہن شادی سے انکار کر دیتی ہے۔ ملائیشیا میں موجود ٹوین ٹاور خوبصورتی، جدت اور انفرادی ڈیزائننگ کی بدولت پوری دنیا میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ یہ 2004 تک پوری دنیا کی بلند ترین بلڈنگ ہونے کا بھی اعزاز رکھتی تھی۔ دوستو، ان دونوں بلڈنگوں کو ایک خوبصورت برج سے جوڑا گیا ہے۔ ملائیشیا میں سب سے پہلی فلم لیلا مجنو بھی دکھائی دی گئی۔ ملائیشیا پوری دنیا میں پام آئل ایکسپورٹ کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی ہاتھ سے بنائی گئی جھیل بھی ملائیشیا میں موجود ہے۔ ملائیشیا کاروباری حضرات کو عارضی نیشنلٹی دیتا ہے اور بعد میں انہیں مستقل کر دیتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو مالی لحاظ سے مضبوط ہونا لازمی ہے۔ دوستو، ملائیشیا میں عورتیں حجاب کی سخت پابند ہوتی ہیں۔ یہ عورتیں نیچے منی سکرٹ پہنیں یا کچھ اور، لیکن ان کے لیے حجاب بہت ضروری ہوتا ہے۔ پورے ماہ رمضان میں ملائیشیا میں ریسٹورنٹس اور بازار کھلے ہی ہوتے ہیں۔ کھانے پینے کی کوئی پابندی نہیں ہوتی۔ ملائیشیا میں شراب نوشی پر سخت پابندی عائد ہے۔ شراب پینے والے کو 8 سال کی جیل بھی ہو سکتی ہے۔ شراب پینے کے لیے آپ کے پاس لائسنس ہونا ضروری ہے۔ دوستو، یہ تھی ملائیشیا کی تاریخ اور معلومات پر مبنی دلچسپ ویڈیو۔ امید ہے آپ دوستوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک گروپس میں شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملائیشیا کے بارے میں مزید جاننے یا کسی اور شہر یا ملک پر ویڈیو بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء کا اظہار ضرور دیں۔ ملتے ہیں اگلی ہی کسی ایسی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنے دوست محمد سجاد کو دیں اجازت۔ اللہ نگہبان۔